بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ڈاکٹر افضل رانا آپ سے مخاطب ہوں اور آج میں R6 نمبر پر بات کروں گا۔ R6 نمبر جو ہے یہ جرمن ڈاکٹر رک ویگ کا تیار کردہ ہے۔ یہ موسمی نزلہ زکام اور بخار کے لیے ہے۔ اس میں آنکھوں ناک سے پانی آتا ہے اور بے حد چھینکیں آتی ہیں۔ اس نمبر میں نزلہ زکام اور موسمی بخار سے متعلقہ تمام اہم جو ادویات ہیں وہ شامل کی گئی ہیں اور ان کو پھر مختلف مریضوں پر آزما کر ان نمبروں کو جاری کیا گیا ہے۔ یہ جرمن کے نمبر بنے ہوئے ہیں اور سیل بند ہوتے ہیں۔ تھوڑے سے پانی میں اس کے 10 سے 15 ڈراپ ڈال کے دن میں 4 بار استعمال کرائے جاتے ہیں۔ مرض کی شدت میں اس کو ہر 2 گھنٹے بعد استعمال کیا جا سکتا ہے۔ فکر والی اس میں بات کوئی نہیں ہے۔ یہ بے ضرر اور مفید ہیں۔ اس کو بے فکر ہو کے استعمال کریں۔ یہ ہر معیاری اسٹور پر دستیاب ہیں، جہاں سے جی چاہے آپ لے سکتے ہیں۔ اچھا جی، خدا حافظ۔